बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर लीडरशिप के दौरे चिन्योट से मुतालिक। पीपल्स डेमोक्रेटिक मूवमेंट की हुकूमत मुखालिफ तहरीक शुरू हो गई। मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात पीपल्स पार्टी नफीसा शाह फैसलाबाद से चिन्योट पहुंची। पुलवशा खां और चौधरी मंजूर भी उनके साथ थे। जियालों ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। MPA सईद हसन मुर्तजा की हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और कहा कि अद्वियात और बिजली की कीमतों में बेतहाशा इजाफा कर दिया गया। नाकिस पॉलिसीज के बायस हुकूमत 2 सालों में ही नाकाम हो गई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इंफ्रा मशीन सेक्रेटरी और MNA डॉक्टर नफीसा शाह की चिन्योट आमद। पलविशा खान चौधरी मंजूर जनरल सेक्रेटरी पंजाब सैयद हसन मुर्तजा MPA और सेक्रेटरी इत्तलात पंजाब मुजफ्फरगढ़ से MNA नवाबजादा इफ्तिखार अहमद, साबिक सूबाई वजीर नीलम जब्बार, साबिक MNA सैयद अनायत अली शाह और दीगर मौजूद थे। जिले सदर अली रजा ज़ैदी, कलीम अमीर और कारकुनान ने शानदार इस्तकबाल किया। नफीसा शाह ने कहा कि अवाम हकीकी सियासी क़यादत के मुंतज़िर हैं। तहरीक इंसाफ ताना देती है कि सिंध की हालत देखें। हालांकि चिन्योट फैसलाबाद जैसी खस्ता हाल सड़क पूरे सिंध में नहीं, जबकि चिन्योट का हुनर मुल्क भर में मशहूर है। नया पाकिस्तान खोखला नारा और अवाम के साथ धोखा है। सिलेक्शन आसान और इसको चलाना मुश्किल है। अफसोस से कहना पड़ता है, जो सड़क हम देखते आए, हमें कभी कभी ताना देते हैं PTI वाले कि क्योंकि मेरा ताल्लुक सिंध से है, वो कहते हैं कि आप अपना सिंध को देखें। लेकिन मैं आपको ये दावे से बताती हूँ, हसन साहब भी सिंध बहुत घूमा है, कि ऐसी सड़क सिंध में कहीं नहीं होगी। पलविशा खान और चौधरी मंसूर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जब भी बिलावल रैली, एहतजाज या बेनजीर की बरसी पिंडी में मनाने का ऐलान करें, नैब नोटिस भेज देता है। APC का सेहरा भी नौजवान लीडर बिलावल के सर है, जबकि अपोजिशन का अकट होते ही शोर शराबा ग्रुप ने हंगामा खड़ा कर दिया है। महंगाई का ये आलम है कि यहाँ पे ये लोग कहते थे कि अगर महंगाई हो रही हो, इमरान खान कहता था तो आप समझें कि इस मुल्क का वजीर आजम चोर है। जो कल 262% दवाइयों की कीमतों में इजाफा हुआ है, तो बताएं फिर इमरान खान चोर है। इन बनारसी ठगों को यहां से रवाना करने का वक्त आ गया है, नहीं तो मुल्क इस हालत में भी नहीं होगा जिसमें हम आज देख रहे हैं। दूसरी बात आप खुद समझ लें, जिस हुकूमत को शेख रशीद जैसे आदमी की वकालत की जरूरत पड़ जाए, समझो वो खत्म हो गई। MPA सईद हुसैन मुर्तजा ने शेख रशीद के पीपल्स पार्टी क़यादत के खिलाफ बयानबाजी पर शदीद गम और गुस्से का इजहार किया। उनका कहना था कि शेख रशीद का माजी सब जानते हैं, जो कहते थे 100 दिन में लाखों नौकरियां देंगे, वहां हर तरफ बेरोजगारी नजर आती है। जो शख्स एक तवाइफ का वारिस है, जो शख्स एक अपनी तारीख रखता है, उसका सियासी दौर, उसका तालीमी दौर, उसकी तमाम सियासत जिस दरवाजे से शुरू होती है और जिस दरवाजे पर ख़त्म होती है, हम इंशाअल्लाह ताला हमेशा हमने रवादारी का और बर्दाश्त का जो था वो एक तक था। बादशाह पीपल्स पार्टी की क़यादत ने वर्कर्स से खिताब में कहा कि हुकूमती नाअहलियों के खिलाफ सबको बाहर निकलना होगा ताकि जड़ों को खोखला करने वालों से मुल्क को बचाया जा सके। आखिर में ज़िली ओहदेदारों में नोटिफिकेशन भी तकसीम किए गए। कैमरामैन अलीजेब चौहान और औरंगजेब के साथ राना जन्नूर, सिटी 41 चिन्योट। मज़ीद आपको अपडेट करें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेक्रेटरी इत्तलात नफीसा शाह का कहना था APC के नतीजे में तहरीक का आगाज हो चुका है। वस्ती पंजाब के जनरल सेक्रेटरी चौधरी मंजूर अहमद ने कहा मौजूदा हुक्मरान नाकाम हो चुके हैं, जबकि वजीर आजम इमरान खान को महंगाई का डबल शाह करार दे दिया गया। पीपल्स पार्टी की मरकजी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी नफीसा शाह, वस्ती पंजाब के जनरल सेक्रेटरी चौधरी मंजूर अहमद, MNA नवाबजादा इफ्तिखार और पुलुशा खान पंजाब असेंबली में पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर हसन मुर्तजा की दावत पर दौरा चिन्योट के लिए आए तो कमालपुर इंटरचेंज पर मुकामी क़यादत और जियालों की बड़ी तादाद ने अपने कायदीन का इस्तकबाल किया। इस मौका पर नफीसा शाह का कहना था अवामी फलाह के लिए बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपोजिशन की तमाम सियासी जमातों को एक छत तले जमा किया। अब हमारा ये पैगाम है कि अवाम घरों से बाहर निकले। बिलावल भुट्टो जरदारी की मेजबानी में एक सियासी कट हुआ, जिसमें कुल ऑपोजिशन इकट्ठी हुई और भरपूर इत्तेहाद का भी इजहार किया।
پیپلز پارٹی وسطی پنجاب کے جنرل سیکرٹری چودھری منظور احمد نے کہا موجودہ حکومت ناکام ہو چکی ہے، جان بچانے والی ادویات اور بجلی کی قیمتوں میں کئی گنا تک اضافہ ہو چکا ہے، آٹا مہنگا ہونے کے باوجود نایاب ہے۔ آٹا وہ مل نہیں رہا، پنجاب کے اندر آٹے کا بحران آ گیا ہے، لاہور میں کوئی آٹا اویلیبل نہیں ہے، آج وہ 1200 روپے میں بھی اویلیبل نہیں ہے جو 700 کا تھا۔ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کا کہنا تھا دورہ چنیوٹ کا مقصد مرکزی قیادت کا پیغام جیالوں تک پہنچانا اور انہیں متحرک کرنا ہے۔ کیمرامین شاہزیب علی کے ساتھ عمیر عظمت، سٹی 41، فیصل آباد۔ بات کریں گے مہنگی بجلی کی۔ عوام پر ایک بار پھر بجلی بم گرا دیا گیا۔ نیپرا نے بجلی کی قیمت میں 1 روپے 62 پیسے اضافے کی منظوری دی تو فیصل آباد کے تاجروں اور کاروباری حضرات نے اضافے کو مسترد کر دیا۔ کہتے ہیں کورونا کے بعد بجلی کی قیمت میں ریلیف کی بجائے بڑھانے سے مہنگائی کا نیا سیلاب آئے گا۔ بجلی کی قیمت میں اضافے پر مہنگائی کی چکی میں پسے فیصل آباد کے تاجر مزید پریشان ہو گئے ہیں۔ کاروباری حضرات کی جانب سے اضافے پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے۔ یہ ٹائم جو ہے ریلیف دینے کا، نہ کہ آپ اس کی قیمتیں بڑھاتے جائیں۔ ایک تو ہے کہ جو آپ کی انڈسٹری ہے اس کے لیے یہ زہر قاتل ہے، وہ اس طرح کہ آپ پہلے ہی ریجن میں سب سے زیادہ مہنگی آپ کے پاس الیکٹریسٹی ہے اور جس کی وجہ سے آپ کمپیٹیٹر نہیں ہو۔ تاجروں کا کہنا ہے انڈسٹری پہلے ہی تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے، ایسے میں بجلی کی قیمتیں بڑھانا تابوت میں آخری کیل ٹھوکنے کے مترادف ہیں۔ یہ سرحد زیادتی ہے، ریجن میں ہم پہلے ہی سب سے زیادہ ہیں، کمپٹیٹو ہم رہیں گے ہی نہیں، تو جو ایکسپورٹ آرڈر جس طرح ناصر نے فرمایا ہے کہ ایکسپورٹ آرڈر آنے کے باوجود ہماری ایکسپورٹ نہیں بڑھے گی۔ یہ زیادتی نہیں ہے بلکہ بڑا ظالمانہ فیصلہ ہے، اس سے تو انڈسٹری پہلے ہی تباہ ہو چکی ہے، کورونا کی وجہ سے کاروبار نہ ہونے کے برابر ہیں۔ ابھی چونکہ کورونا کے بعد ہمیں ایک تازہ ہوا کا جھونکا آیا تھا کہ ہمیں آرڈر ملنا شروع ہوئے تھے باہر سے ایکسپورٹ کے، لیکن ابھی جو انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ بجلی ریٹ بڑھا رہے ہیں، اس سے بہت زیادہ فرق پڑے گا، ہماری برآمدات میں فرق پڑے گا۔ کاروباری طبقے کا ماننا ہے پیداواری لاگت زیادہ ہونے کی وجہ سے خطے میں ہم سب مہنگے ہیں، اگر بجلی مزید مہنگی ہوئی تو ایکسپورٹ آرڈرز ختم ہو جائیں گے۔ کیمرامین حسن چوہان کے ساتھ شیراز بٹ، فیصل آباد۔ اور واسطہ فیصل آباد کی ناؤ ہچکولے کھانے لگی، خرچے 20 کروڑ سے زائد جبکہ آمدن 10 کروڑ روپے، ماہانہ خسارہ 10 کروڑ روپے سے تجاوز کر گیا۔ سرکاری سبسڈی بھی صرف نام کی، ڈیلی ویجرز کی تنخواہیں رک گئیں۔ رمضان مرزا کی رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ ارکان اسمبلی کی وزیر اعظم سے ملاقاتیں اور وزیر اعلیٰ کا دورہ سب رائیگاں گئے۔ واسا کے مالی بحران کے حل کے لیے حکومت نے کوئی عملی اقدام نہیں کیا۔ آمدن لگ بھگ 10 کروڑ روپے جبکہ خرچ 20 کروڑ سے زائد ہیں۔ ماہانہ خسارہ 10 کروڑ روپے سے تجاوز کر گیا۔ سرکاری سبسڈی بھی صرف نام کی رہ گئی۔ ڈیلی ویجرز کو کئی ماہ پہلے فارغ کیا گیا اور ان کی تنخواہیں بھی رک گئیں۔ فیسکو کے واجب الادا بل کروڑوں میں پہنچ گئے ہیں۔ بل کی عدم ادائیگی پر واسا کے ٹیوب ویلز کے کنیکشن بحال نہیں ہو سکے۔ واسا ریٹائرڈ ملازمین کو ادائیگی اور ماہانہ تیل کے اخراجات بھی مصیبت بن گئے۔ حکومت نے تاحال کوئی مالی معاونت نہیں کی، جس سے تمام سیاسی و سرکاری دعوے دھرے کے درے رہ گئے۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ محمد رمضان مرزا، فیصل آباد۔ حکومت پنجاب گنے کے کاشتکاروں کے حقوق کے تحفظ کے لیے ان ایکشن۔ گنے کے کاشتکاروں کو ادائیگی میں کٹوتی کرنے والی شوگر ملز کے خلاف سخت سزاؤں کا آرڈیننس سامنے آ گیا۔ دی شوگر فیکٹریز کنٹرول ترمیمی آرڈیننس 2020 کا گزٹ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ وقار گھمن رپورٹ کریں گے۔ ترمیمی آرڈیننس کے ذریعے گنے کے کاشتکاروں کے حقوق کا تحفظ یقینی بنایا گیا ہے۔ ترمیمی آرڈیننس کی شکوں کے خلاف ورزی پر 3 سال قید یا 50 لاکھ روپے تک جرمانہ کیا جا سکے گا۔ گنے کے کسانوں کو ادائیگیوں کے سلسلے میں اب مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ شوگر مل مالکان کاشتکاروں سے نوٹیفائڈ ریٹ پر گنا خریدنے اور پکی رسید جاری کرنے کے پابند ہوں گے۔ پکی رسید پر گنے کا وزن اور قیمت بھی درج ہوگی۔ اس کے ذریعے ادائیگیوں کی پابندی سے کاشتکار کو اس کی محنت کا معاوضہ ملے گا، کہ آئندہ کرشنگ سیزن بر وقت شروع ہو سکے گا۔ کیمرامین راشد انوار کے ساتھ وقار گمن، سٹی 41۔ بزدار حکومت کی جانب سے نرسنگ شعبہ کے لیے بڑی خوشخبری، نرسز کا سروس سٹرکچر اپ گریڈ ہوگا، ترقیوں کے امور سٹریم لائن ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس میں بڑے فیصلے۔ بزدار حکومت کی جانب سے نرسنگ کے شعبے کے لیے بڑی خوشخبری، وزیر اعلیٰ نے نرسنگ کیڈر کی بہتری کے لیے متعدد اقدامات کی اصولی منظوری دے دی۔ نرسوں کے سروس سٹرکچر کو اپ گریڈ کرنے کی اصولی منظوری، نرسوں کی ترقیوں کے امور کو سٹریم لائن کرنے کا فیصلہ، نرسنگ کے شعبہ میں ایم فل اور پی ایچ ڈی کے لیے اسکالرشپ دینے کی بھی اصولی منظوری دے دی۔
इस हवाले से वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का कहना था कि नर्सिंग स्कूलों को नर्सिंग कॉलेजों में अपग्रेड किया जाएगा। नर्सिंग कॉलेजों के साथ हॉस्टल भी बनाए जाएंगे। नर्सों को स्कॉलरशिप पर बैरून मुल्क भिजवाएंगे। उस्मान बुज़दार का मजीद कहना था कि नर्सों के लिए बड़े पैकेज का जल्द ऐलान करेंगे। तहरीक इंसाफ की हुकूमत नर्सिंग के शोबे की बेहतरी के लिए तमाम जरूरी इकदाम उठाएगी। नर्सों के लिए आसानियां पैदा करने के लिए हर मुमकिन इकदाम करेंगे। इजलास में सूबाई वज़रा डॉक्टर यास्मीन राशिद, हाशिम जवां बख्श, चीफ सेक्रेटरी, चेयरमैन मनसूबा बंदी और तरक्कियात, सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन, सेक्रेटरी खजाना, प्रिंसिपल सेक्रेटरी वज़ीर आला, सेक्रेटरी इत्तलात, डीन PKLI और मुतल्लिका हुक्काम ने शिरकत की। फैसलाबाद से कराची जाने वाली फ्लाइट के किराए में इजाफा कर दिया गया। 8,000 रुपए वाले टिकट की कीमत 11,000 से जायद कर दी गई। जबकि डिमांड बढ़ते ही पाकिस्तान एयरलाइन ने किरायों में इजाफा कर दिया। राना जाहिद नजीर रिपोर्ट करेंगे। PIA का कारनामा, एक जानब किरायों में 20% कमी का ऐलान तो दूसरी तरफ किरायों में इजाफा भी तस्लील के साथ जारी है। सऊदी अरब के बाद फैसलाबाद से कराची जाने वाली फ्लाइट के किराए में भी इजाफा कर दिया गया। सफर करने के लिए 8,000 रुपए वाली टिकट की कीमत 11,000 से जायद कर दी गई। डिमांड बढ़ते ही पाकिस्तान एयरलाइन ने किरायों में इजाफा कर दिया। गुज़िश्ता रोज PIA की जानिब से सऊदी अरब की परवाज में भी 34,000 रुपए का इजाफा किया गया था। फैसलाबादियों ने कराची के किरायों में किया जाने वाला इजाफा मुस्तरद कर दिया। शहरियों का कहना था कि PIA की जानिब से एक तरफा किराए में 3,000 रुपए इजाफा करना समझ से बालातर है। मिनिस्ट्री हवाबाजी, सिविल एविएशन अथॉरिटी को किरायों में इजाफे का नोटिस लेना चाहिए। अब तो एक वक्त का खाना मजदूर बंदे के लिए बहुत मुश्किल हो गया। हमें मजबूरी कराची जाना पड़ता है। अब मैं टिकट लेने के लिए गया था, पहले 8,000 रुपये की टिकट थी, अब 11,000 कुछ रुपये वसूल कर रहे हैं। 3,000 रुपये का इजाफा, खुदा का खौफ करे, इतनी महंगाई कर दी है। PIA की जानिब से मुसलसल किरायों में इजाफा करना अवाम की जेबों पर डाका डालने के मुतरादिफ है। कैमरा टीम के हमरा राना जाहिद नजीर, फैसलाबाद। टोबा टेक सिंह में सेफ सिटी तर्ज का प्रोजेक्ट शुरू करने का फैसला कर लिया गया। शहर के दाखिली और खारजी रास्तों और अहम शाहराहों पर कैमरे नस्ब किए जाएंगे। सेफ सिटी प्रोजेक्ट के हवाले से मुनक्किदा इजलास में DC उमर जावेद, MPA सईद अहमद सईदी, DSP नईम अजीज, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर तनवीर मुर्तजा, SNA मोहम्मद महमूद भी शरीक थे। डिप्टी कमिश्नर ने कहा, मनसूबा अवाम के ताउन से मुकम्मल करेंगे। हमारी कोशिश ये है कि मनसूबे पर सरकार का कोई पैसा खर्च ना हो। इब्तदाई मरहले में 50 के करीब कैमरे अहम मकामात पर नस्ब किए जाएंगे। सईद अहमद सईदी कहते हैं कि मुखय्यर हजरात कॉरपोरेट सेक्टर मनसूबे में ताउन करेगा। ग्रीन बेल्ट और अवामी फलाही कामों के लिए मुख्तलिफ जगह पर तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन पहुंचेगा। मंतकी अंजाम तक कोई भी रुकावट बर्दाश्त नहीं की जाएगी। जबकि डिविजनल कमिश्नर की सदारत में होने वाले इजलास में अहम फैसला कर लिया गया। अब्दुल रहमान रिपोर्ट करेंगे। जिला इंतजामिया की जानिब से तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन के हवाले से अहम पेशरफ्त हुई है। जिला इंतजामिया ने एंटी इंक्रोचमेंट सेल बना लिया। तहसील कौंसिल में होने वाली मीटिंग में कमिश्नर इशरत अली, डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली, डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट मियां आफ्ताब, चीफ ऑफिसर मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन नईमुल्ला वड़ाई, चीफ ऑफिसर FWMC काशिफ रजा आवान और चीफ ऑफिसर तहसील कौंसिल सदर सरदार नसीर अहमद ने शिरकत की। ADCR फजले रब्बी, AC उमर मकबूल, जोनल एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ अयाज महमूद लाशारी, असिस्टेंट डायरेक्टर अब्दुल्ला निसार, डिप्टी डायरेक्टर हाउसिंग मोहम्मद सईद और DGFDA सुहेल ख्वाजा भी शरीक हुए। तमाम महकमों के सरबराहान ने डिविजनल कमिश्नर को ताज़ा सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। कमिश्नर इशरत अली का कहना था कि तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन में किसी भी किस्म की रुकावट बर्दाश्त नहीं की जाएगी। किसी महकमे को कोई मसला दरपेश हो तो वो आगाह करे, मसला हल किया जाएगा। जो भी डिपार्टमेंट्स को जहाँ मसाइल होंगे उसको हम पुलिस फोर्स और दूसरी हमारी जो फोर्सेज हैं वो प्रोवाइड करेंगे ताकि वो ये सारी जो इंक्रोचमेंट्स हैं ख़त्म कर सके। कमिश्नर इशरत अली ने इंदिया दिया कि फैसलाबाद में ग्रीन बेल्ट्स और फलाही कामों के लिए मुख्तस जगह को जल्द बागुजार कराया जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ अब्दुल रहमान, सिटी 41। सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स राना सिकंदर आजम की CEO फेस्को शफीकुल हसन से मुलाकात। पावर लूम के बिल्स में तोसी के लिए तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में पावर लूम्स, ट्रांसफार्मर्स, मरम्मती काम और नए कनेक्शन के हसूल में दरपेश मसाइल को भी ज़ेरे बहस लाया गया। सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स राना सिकंदर आजम का कहना था कि फेस्को पहले नंबर पर काम करने वाली तकसीम कार कंपनी है, इसकी कारकर्दगी पर मुतमईन है। उन्होंने CEO फेस्को शफीकुल हसन को दोबारा बहाल होने पर मुबारकबाद भी दी। CEO फेस्को ने तमाम शिकायत मुतलका STOs तक पहुंचाई और उन्हें हल करने की फौरी हिदायत भी की।
DHQ ہسپتال فیصل آباد میں کورونا کے دوران کام کرنے والے ڈاکٹرز کے لیے ذہنی نفسیات سے متعلق ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ عزادار حسین کی رپورٹ۔ ہسپتال فیصل آباد کے فاطمہ وارڈ میں کورونا کی وبا کے دوران کام کرنے والے ڈاکٹروں کے لیے ذہنی نفسیات سے متعلق ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ پروفیسر امتیاز ڈوگر نے ڈاکٹروں کو لیکچر دیا، جبکہ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر آصف حمید سلیمی نے بھی شرکت کی۔ انہوں نے کہا یونیسیف اور محکمہ پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کے تعاون سے ورکشاپ کرائی جا رہی ہے۔ ڈاکٹروں کی ٹریننگ سے کورونا کے خوف میں کمی ہوگی۔ اچھا اقدام ہے کیونکہ ایک ان نون ڈیزیز تھی، فرسٹ ٹائم آئی ہے، لوگوں کو پتہ نہیں تھا اور کافی سارا لوگوں میں خوف پایا جاتا تھا، بہت ساری مسکنسیپشن تھی لوگوں کے بارے میں، متس تھیں۔ ہمارے ڈاکٹر ڈوگر صاحب گئے تھے لاہور سے، ہمارے جو پروفیسر ہیں ٹریننگ لے کے آئے ہیں۔ ابھی آج ہم نے یہاں پہ ماسٹر ٹرینرز کی ٹریننگ کا انتظام کیا ہوا ہے اور ان لوگوں نے جا کے اپنے اپنے ڈپارٹمنٹ میں آگے لوگوں کو بھی ٹریننگ دینی ہے۔ ماہر نفسیات پروفیسر امتیاز ڈوگر کا کہنا تھا کہ کورونا کے بعد اس طرح کی ورکشاپ بہت ضروری ہے۔ ابتدائی طور پر ڈاکٹروں کی ٹریننگ کرائی جا رہی ہے۔ ڈاکٹرز اس بارے میں ٹرین ہو جائے جنہوں نے ڈائریکٹ فرنٹ لائن کام کیا ہوا ہے، وہ اپنی اچھی صحت کو ہینڈل کریں، اپنی فیملیز کو اس سے بچائیں۔ نہ صرف اس کی ٹریننگ ہوگی تو وہ اپنے مریضوں کو، ان کی فیملیز کو، جنرل پبلک کو بہتر طریقے سے ڈیل کر سکیں گے۔ ڈاکٹروں کی ٹریننگ کا عمل ٹیچنگ ہسپتالوں میں جاری رہے گا۔ کیمرامین محمد قمر بوٹا کے ساتھ عزادار حسین، فیصل آباد۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن فوڈ گرینز محکمہ انہار اور میونسپل کمیٹی تانلے والا کی کارکردگی ناقص قرار دے دی گئی۔ محمد رمضان مرزا رپورٹ کریں گے۔ کا اجلاس ڈپٹی کمشنر محمد علی کی صدارت میں ہوا۔ محکمہ صحت نے ڈینگی سرویلنس پر کارکردگی پر بریفنگ دی، جس میں کارپوریشن، فوڈ گرینز، محکمہ انہار، میونسپل کمیٹی تاندلیا والا کی کارکردگی ناقص قرار دے دی گئی۔ محکمہ انہار کا نمائندہ اجلاس میں شریک نہ ہوا، جس پر شوکاز جاری کرنے کا حکم دیا گیا۔ ٹائر شاپس کے خلاف کریک ڈاؤن نہ کرنے پر بلدیہ کی سرزنش کی گئی۔ ٹائر شاپس کے خلاف کارروائی کے لیے سوموار تک ڈیڈ لائن مقرر کی گئی۔ یہ بھی ہدایت کی گئی کہ فیلڈ سے ملنے والے لاروے محکمہ صحت کے دفتر جمع کروائیں، جبکہ الائڈ اور DHQ ہسپتال کی ڈینگی کی رپورٹنگ پر بھی ابہام پایا گیا، جس پر ڈپٹی کمشنر محمد علی نے متعلقہ اداروں کے نمائندگان کو بہتری لانے کی تلقین کی۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ محمد رمضان مرزا، فیصل آباد۔ فیصل آباد میں یوم دفاع کے حوالے سے طلبہ اور طالبات کو سیلف ڈیفنس کی تربیت دی گئی۔ علی رضا کی رپورٹ۔ ووینا مارشل آرٹس ڈویژن ایسوسی ایشن کے عہدیداران نے اتحاد پارک میں تقریب کا انعقاد کیا۔ اس موقع پر طلباء و طالبات نے مارشل آرٹس کی ٹریننگ بھی کی۔ تقریب میں ووی نام ایسوسی ایشن کے تمام عہدیداروں نے شرکت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ مارشل آرٹس کی تمام کھیلوں کا مجموعہ ہے۔ اس میں بچوں کو سیلف ڈیفنس کے متعلق بتایا جائے گا۔ ووی نام میں سب سے بڑا ڈفرینس یہ ہے کہ سبھی مارشل آرٹس کا جو ہے نا وہ مکس اپ ہے۔ اس میں ہر لحاظ کے سیلف ڈیفنس، اٹیکنگ اور سارا کچھ جو ہے اس میں مرج ہوا ہے۔ یہ ووینا مارشل آرٹس ایسی مارشل آرٹس ہے جس میں سب مارشل آرٹس کا مجموعہ بنایا گیا ہے، جس میں کراٹے، جوڈو، باکسنگ، کبڈی بھی اس میں شامل ہے۔ تقریب میں ووی نام مارشل آرٹس کے متعلق آگاہی دی گئی۔ طلباء و طالبات کا کہنا تھا کہ موجودہ دور میں اپنے بچاؤ کے لیے مارشل آرٹس کو سمجھنا چاہیے۔ موٹر وے پہ جو واقعہ ہوا اس کی وجہ سے نا کافی لڑکیاں والدین پریشان ہیں کہ وہ اسکول کالجز کیسے جائیں، اس لیے ہم نے یہ عزم کیا ہے کہ ہم مارشل آرٹ کی ٹریننگ لڑکیوں کو دیں، وہ سیکھیں۔ یہ مارشل آرٹس کے متعلق ہے اور اس میں نیو ٹرک ہے اور جو ہم لڑکیوں کو بتائیں گے اور وہ خود اپنا دفاع کریں گے۔ نئی مارشل آرٹس گیم ووی نام کی تقریب میں بچوں میں ٹرافی بھی تقسیم کی گئی، جبکہ صدر رانا محمد ریاض، رانا محمد عثمان، جنرل سیکرٹری اشفاق اختر، فائنانس سیکرٹری رانا اعجاز نے بھی تقریب میں شرکت کی۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ علی رضا، فیصل آباد۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں معروف شاعرہ کائنات احمد کی جانب سے قرآنی خطاطی پیش کی گئی۔ شہراز بٹ رپورٹ کریں گے۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت میں قرآنی خطاطی کی نمائش منعقد ہوئی، جس میں ممبران سمیت صدر چیمبر آف کامرس رانا سکندر اعظم نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ منتظمین اور شہر کی معروف شاعرہ کائنات احمد نے اپنی نمائش بارے تفصیل بتاتے ہوئے کہا کہ شہر میں اس نوعیت کی یہ دوسری نمائش ہے۔ اللہ نے ہی یہ عزت بخشی اور یہ میری سیکنڈ سولو ایگزیبیشن ہے۔ اس سے پہلے میری کمبائن ایگزیبیشن کافی ہو چکی، اس سے پہلے میری مدینہ یونیورسٹی نے کروائی تھی سولو ایگزیبیشن، اور یہ چیمبر میں اچانک مطلب ہے کہ میں نے پرپوزل دی اور انہوں نے وہ فوری ایکسیپٹ کر لی۔ مہمان خصوصی ٹیوٹا صدر اور ایگزیکٹو ممبر چیمبر آف کامرس عاصم منیر نے بتایا کہ فائن آرٹس کا ٹیلنٹ ہمارے ملک میں اتنی توجہ نہیں حاصل کر سکا، جس پر سنجیدگی سے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ڈیجیٹل پرنٹنگ بھی کیا، میں بڑا اپریشیٹ کر رہا ہوں اور میری وش بھی ہوگی کہ انشاءاللہ ہم ٹیوٹا میں بھی سیم لائک یہ جو ہے یہ ایک بڑا اچھا انیشیٹو ہے انٹرپرینیورشپ کے حوالے سے بھی۔
नुमाइश में बैनुल-अक़वामी आर्टिस्ट और गोल्ड मेडलिस्ट ताबिश सियालवी भी मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर शरीक हुए। नुमाइश में कुरानी आयात और इस्माए मुबारक को देखने वालों ने सराहा। कैमरामैन हसन चौहान के साथ शेराज भट्ट, फैसलाबाद।